نشاں سب کے لیے ہو گیا بھی عبرت کا نشاں سب کے لیے ہو گیا بھی ایک تحفہ سبحان ہے قرآن مقدس ایک تحفہ سبحان ہے قرآن مقدس پورے گلگت بلتستان نہیں بلکہ پاکستان نہیں محترم المقام سراج الحق کی جماعت اسلامی کی قیادت کی رابطوں سے اس وقت دنیا کے سات اسلامی ممالک میں بیک وقت حرمت قرآن جلسے جلوس ریلیوں کا انعقاد کیا جا رہا ہے آج ملک پاکستان کی گلی گلی کوچہ کوچہ شہر شہر نگر نگر حرمت قرآن پر جان بھی قربانی کا نعرہ ہے لیکن مجھے افسوس ہوا اس تصدیق کہتے ہیں غربت ہے پہاڑی علاقہ ہے تم لوگوں کو اللہ نے یہی اچھا کیا تھا لا کے پھینکا تم لوگوں کو پاکستان کے آخری ضلع میں رب کے قرآن پہ بھی نہیں نکلتا ہے رات کو بیڑو غائب ہو گیا تو سارے کتوں کی طرح پہاڑوں پہ تلاش کرتے پھرتا ہے یہ کیا میں کر رہا ہوں میں مذمت کرتا ہوں ان لوگوں کو جنہوں نے دو گھنٹے پہلے تحصیلدار اور پولیس کے ذریعے میرے اوپر پرشاس کرنے کی کوشش کی یہ نہیں ہونا چاہیے یہ میرے ذات کے لیے میں نہیں کر رہا میں رب کی قرآن کے لیے کر رہا ہوں میں آمنہ گلال کے فرمان کے لیے کر رہا ہوں میں اس روئے زمین پر نظام خلافت کی پروان چلانے کے لیے کر رہا ہوں اور تا خلافت کی بنا استوار ہو دنیا پر اور لا کہیں سے ڈھونڈ کر اسلاف کا قلب و جگر سبق پھر پڑھ شجاعت کا عدالت کا اور لیا جائے گا تجھ سے کم دنیا کی یہ امامت کا میں آپ اس عظیم الشان حرمت قرآن ریلی اس عظیم الشان حرمت قرآن کانفرنس جس کا آغاز مرکزی جامع مسجد غواڑی سے اس ریلی کا آغاز ہوا ہے اس کا اختتام تحصیل چوک غواڑی مئی کھور میں ہے اس عظیم الشان حرمت قرآن ریلی کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے کرتا ہوں اس کے لیے میں مولانا محمد حسن صاحب آپ زنگی بکور واڑی فاضل مدینہ یونیورسٹی آپ تلاوت قرآن مجید کے ساتھ اس آغاز پر رونق حرمت قرآن کا آپ کا یہ حرمت قرآن کا انفس میں انشاءاللہ قرآن مجید کا تلاوت کا شرف مولانا محمد حسن صاحب قرآن کے نات سنیا جی قرآن کا خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هر وقت تساوي مدینہ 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 چلی
동 지금 동 지방 다 동으로 고마 동 가마 동 지금 세고 있는 야 나마 가리고 지금 나다 지야 Shumadine, me mujhe ma, tu ha, tere sar, umari, chali ho, kadma, me tere sar. Urmate Quran par, jaane qurban hai. يدعون ليتفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. سامعین حاضرین آپ سب کو بخوبی علم ہے سویڈن حکومت نے پچھلے ہفتے پچھلے دنوں قرآن پاک جو کہ تمام مسلمانوں کا جو دستور ہے ہماری شان ہے جان ہے یہی راہ ہدایت ہے مسلمانوں کا قرآن پاک اس کی بے حرمتی کی گئی ہے سویڈن حکومت کی طرف سے تو ان کی مذمت کرتے ہوئے ان کی بھرپور مذمت کرتے ہوئے آج کا جو احتجاجی جو مظاہرہ جو ہم احتجاج ہم ریکارڈ کرنے کا آج کی جو ریلی ہے یہ اس کا جو مقصد یہی تھا کہ احتجاج ریکارڈ کرائے